وعليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى وتبارك في الكلام المجيد والفرقان الحكيم، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذلل الكفر والكافرين. اللهم اشفنا واشف أمراض الحاضرين. اللهم اشفنا واشف أمراض الغائبين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات
والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. توحید سے ہے قائم نام و نشاں ہمارا، موجود ہے ازل سے یہ کارواں ہمارا، توحید سے ہے قائم نام و نشاں ہمارا، موجود ہے ازل سے یہ کارواں ہمارا، اللہ کی عبادت ہے زندگی ہماری، اللہ کی عبادت ہے زندگی ہماری، بندے ہیں ہم اسی کے وہ مہرباں ہمارا، موجود ہے ازل سے یہ کارواں ہمارا، توحید سے ہے قائم نام و نشاں ہمارا، موجود ہے ازل سے یہ کارواں ہمارا، غیروں کے در پہ جھکنا ہم شرک جانتے ہیں، ہم شرک جانتے ہیں، کرتے ہیں رب کو سجدہ خرد و کلا ہمارا، موجود ہے ازل سے یہ کارواں ہمارا، توحید سے ہے قائم نام و نشاں ہمارا، موجود ہے ازل سے یہ کارواں ہمارا، سری حمد و ثنا بزرگی و برتری اللہ تعالی حق سزاوار یوسف رب، تمام کائنات تنہا خالق و مالک تو پروردگار، کائنات زر زر اللہ تعالی سن تسبیح کرن بیان، رب سن تحمید کرن بیان، و ام من شیء الا یسبح بحمده ولکن لا تفقهون، کہ چیز چھن رو اس زمین اس اندر سو یس نو رب سن حمد تسبیح چھ بیان کرن، ولکن لا تفقهون، لیکن تُہ چھون تہذ تسبیح سمجھن کے، درود و سلام اسن سراج منیرہ پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صل وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. مبارک اعمالوں اندر چھسری خود بڑ عمل کثرت سان اللہ تعالی سن ذکر کرے، ذکر چھ ز قسم، اکھ گو عام ذکر، بیاکھ گو خاص ذکر، گوڑ وچھو اس عام ذکر کتھ چھ ون، تم پت زانو خاص ذکر کتھ چھ نا، عام ذکرس اندر چھ تمام عبادات شامل، مثلا نماز، روز، زکات، حج، تلاوت قرآن، دعا، تسبیحات وغیرہ. شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماون، کہ کس لفظ یم سے اللہ تعالی روز گس، کہ کس لفظ
Yemsuy Allah Talasını kurup gez bende sesil. Rabsız nazdiki gez bende sesil. Yallah bu şu zikir. Çahiyye ilim-i husul açtın. Çahiyye talim açtın. Ya amr bil ma'ruf açtın. Ya nahi anil munkar açtın. Şeyh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah fermadı. Dapan ye lafız zikri var. Ye lafız zikri bayan kar. Emni şu murad pehtan su çiz. Yus Allah dal has kerib kayes. Yus Allah dal has nazdik kayes. Çahe temük taalluk akidas sit asi. Sonças sit asi ya fikri sit asi. Çahe su diluk amal asi. Ya cismuk amal asi. Khabahtim Allah talasın tarif asi. Husul-i ilmi khadrı takdav asi. Ya baki ibadat asi. Lehaza ye tasavvur karun çu galat. Ki zikir çu nav sirif peh çiyizas. Yus tesbihinden danın pehki kar. Ye tasavvur çu galat. Kur'an-ı hadis mutabak. Sa kaum prat ka sa amal prat ka sa lafz yustay Allah taala has nazdik ni yustay rabas kareem ish zikr ye goy am zikr khas zikr kya gay khas zikr ish chu murad tim khas dua ya tim khas azkar Yemen duhan hund azkaran hund alfaz yanti sabit Allah taala has nish yanti sabit janabi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam has nish subah o shamich azkar mukhtalif mawaqihan mit khas azkar ta khas dua yusi doim qism zikr یس یہ دویم قسمک ذکر شو امی حوال تھیو تی اخ چیز یاد امی ذکری ہند اوقات چھ متعین امی ذکری ہند اوقات چھ متعین امیک تعداد چھ متعین مثال فرض نمازوں پتہ مسنون اذکار پڑھ صبحن تو شامن مختلف موقعن پر اذکار پائے اور مختلف جائن پر مختلف دعاؤں اہتمام کا یہ گئی خاص ذکر بیا گئیس گمراہ پھر کن نزدیک شخاص ذکر سگو جلس پر ضرب لگاؤں سگو باجوائیوں سگئی سارن وائن سگو نوٹ وائن رباب وائن تمہ نزدیک چی خاص ذکر مگر اس نزدیک چی خاص ذکر سائی یس یادی اللہ تعالی نش ثابت یادی ثابت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر چی تریو چیزوں سے کرنے یہ بڑا حساس موضوع تو تھے جو دیان بشو سے تمہید گنڈ پتون با امیق فضائل برہ ذکر چھ کرنے ون تریو چیزو سے قسم چھ ذکر ز آگ گئی عام ذکر بے گئی خاص ذکر کرنے چھ ون ذکر تریو چیزو سے نمبر آخ زبان سے چھ ذکر کرنے ون نمبر ز ذکر چھ کرنے ون دل سے نمبر تریو دشوئی سید یتمن زبان تے آسی شامل تے دل تے آسی شامل گو ذکر چھ کرنے یون تریو چیزو سید زبان سید دل سید دشوئی سید تو یونیو دشوئی سید کس پاٹی ذکر کرن تے ون ببرہ کن مگر امبرہ ون بی اہم نات یمو تریو منش سری خون تا افضل ذکر سید یس
دوشوی ست کرنے یت من زیو تی شامل آسی دل تی شامل یہ ساری خود افضل ذکر وی ونو تک کت پاٹ ہیکن دوشوی یت من شامل آسی بون کت پاٹ اک شخص شپرن زیوی سبحان اللہ یہ سبحان اللہ کو ورد کر یہ سبحان اللہ ذکر کر یہ پن زی دون حرکت مگر یہ گس ات ست ست دلس من اعتقاد تھو یہ پخت یقین تھو بس پڑھن سبحان اللہ مگر دل چم گواہی دون پریت عیب نش تو نقص نش پاک ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانہ یہ زیو پڑھن سبحان اللہ مگر دلس من اعتقاد پرتاب نش تو نقص نش مبرہ ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ شخص پڑھن زیو الحمدللہ افضل دعا الحمدللہ افضل ذکر لا الہ الا اللہ شخص پڑھن زیو الحمدللہ یہ ذکر کار یہ زبان حرکت دیو مگر دلس من گسن دلس من گسن اعتقاد شکرس لائق صرف اکی ذات حمد لائق صرف اکی ذات سگئی ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانہ جل ذکر شخص پڑھن زیو اللہ اکبر زیو دون حرکت مگر دلس من گسس رب سنز بڑائی تو عظمت آس رب سند بڑائی تو عظمت تصور گسس دلس من یل یہ پڑھ اللہ اکبر مانا گو ساری خود بڑ ساری خود بلند ساری خود برتر چھ ذات ذل جلال حضرت اللہ اگر نت اللہ اکبر زیو پڑن حاجت منگن بیس اوراد چھوڑن بیس دعا کرن بیس یہ ذکر کرن چھ زائے ام ذکر ہن فائدہ دیس نہ اللہ تعالی شخص چھ پڑن زیو لا الہ الا اللہ چھ زیو ہلاو یہ چھ زی حرکت دیو مگر دل گسی امس رب سندی وحدانیتک اقرار لا الہ سون کلمہ چھو دون اجزہن پہ مشتمل اگو لا الہ بیا گو الا اللہ لا الہ الا اللہ یزم علماء چھ بیان کرن یم امک ز اجزا چھ اخ چھ نفی پٹھ دلالت کرن بیا چھ اثبات اس پٹھ دلالت کرن لا الہ مانا گو بشس تمام معبودان باطلن کرن انکار اللہ اور اس بات چھس کرن صرف حضرت رب العالمین سن محبود آسک یہ دون چیزن پہ مشتمل دون اجزہن پہ مشتمل دون سیگمنٹن پہ مشتمل نفی و اس بات اس پہ لا الہ شائمک آخ جز اللہ شائمک بے آخ جز نفر چھو پڑن زیب لا الہ الا اللہ مگر دل گسی رب سندی وحدانیت اقرار ساری خود افضل ذکر سا یس کن سی کرن زیب سنت دل سنت یہ ساری خود افضل ترین ذکر امز بیان کر ام ذکر ہن حکم کیا ام ذکر ہن حکم کیا ذکر ہن حکم چھو رب فرماون بر سورہ احزاب آیت نمبر 23 یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ واسیلا اے ایمان والو اللہ سبحانہ و تعالی سے ذکر کرو کثرت سان رب سے ذکر کرو کثرت سان وسبحوه بکرۃ واسیلا صبح تو شام تیری بنیاد صبح است تیری بنیاد شام است تیری بنیاد حضرت رب العالمین تم سے تسبیح کرو صبح تو شام بیان کثرت سا
سان اللہ تعالیٰ سن ذکر کریں، یہ صرف مخصوص اوقاتن مز کریں بلکہ مسلمان آسی پکن یہ کر رب العالمین سن ذکر، مسلمان آسی بہون یہ کر رب العالمین سن ذکر، مسلمان آسی لیٹن یہ کر لیٹ کہ رب العالمین سن ذکر، مسلمان آسی کام نیرن یہ کر کام مز کہ رب سن ذکر، مسلمان آسی سفر کرن یہ کر سفر سن کہ رب العالمین سن ذکر، رب سن ذکر پتھر بہت کریں، کھڑا ہو بچت کریں، پکن پکن کریں، شنگت کریں، یہ ذکر کریں مستحب، اور یہ عقل مندن ہن اک صفت و مقرار قرار دیا، فذکر اللہ قیاما و قعودا و علی جنوبی، اللہ تعالیٰ کری ہن یاد، کھڑا ہو بچت پتھر بہت لیٹت ہر حالت سن کری ہن ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانہ جل ذکر ہویا کتن ونی انور کی مال نسیت نسیم سو اللہ یاد کرتن، ہائے جو مسلمان جونن اورام جو مسلمان فلم اورام جو مسلمان رمح اورام جو مسلمان مسلمان پنی کارن آورومت، مولانا انور من رحمت اللہ علیہ اصل چھو ربن قرآن سمس، مولانا انور چھو پنجن اشعار میں سمجھاو، نسیت قوز تھوکن سو اللہ یاد کرتن، گسی آئین روشن سو اللہ یاد کرتن، نبی رحمتن فرمو پریو صلی اللہ علیہ یلی بند چھو بنا کرن انسان اس دلس پر چھو پیون سیادا انسان دلس پر پیون سیادا یلی پیون کنا چھو کرن دلس پر چھو پیون سیادا پیون یشو بار بار بنا کرن دلس پر چھو اکر سیادا پیون اخ وقت چھو آتن انسان سوری دل چھو بسن سیادا پت چھو انس پرد بنا مثال زنہ کرن مثال سود کن حرام کن مثال اللہ تعالیٰ بچائیں بے حیوئی کریں بے شرمی کریں امیش چلی تتری بنا باسن زندی بیتز بیتز پیٹ مچ جیچو امیس مچ اکسی چلنان امیش چلی یو دلو پر پر وزن اعتباری بنا باسن یہ لیمیز دل شکر ہوں گا سن سو آف قرآن آج اگر ایک ساہی بس دل کرہن گو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امیس کیا چو امی دل زن کت پاڑ گیسے امی دل کہنر کت پاڑ گیسے دور یہ دل کت پاڑ گیسے صاف فرموحق اخ رب العالمی سن ذکر کرنس بی تلاوت کرنس تلاوت کرنس تلاوت کچھ ذکر قرآن سن ربن ذکر قرآن پاڑنس رب سن ذکر کرنس گیسے امی سیر زن آلود دل صاف رب کر انسان دل انتقاب صاف مولانا انور والا گسی آئین روشن سو اللہ یاد کرتن، ستمن خوابن تا خیالنا ستمن خوابن تا خیالنا یہ زندگی شئی قلیل قریب و تبلاو کہیں چھو نظار مزارن کن نظر کر پتر پہ مجسن اوبر مزارن نظر کر پتھر پہ مت سنو بر حساسر کشم سابن سو اللہ یاد کرتن، آئے روز شیس اخبار مزبار آئے روز شیس سوشل میڈیا سندر وشن آئے روز شیر خبر اس بوزن حلو یراب قسمت و جوان ترہور چک جیور اچانک مسات دیت انا للہ و انا الیہ راجعون، ہی بسلی بھول ہر جاوہ نبر ہر راو رب بچائیں حدی سبکو شکار، آل شکیم دیمائے اللہ تعالیٰ بچائے اللہ تعالیٰ کرن سرن دیمائے شفا یہ بھی ایک حاضرین اللہ تعالیٰ قین یمن محبوظ زمو دیمائے دیش ونن آلن روزن آلن قین اللہ تعالیٰ محبوظ زمو دیمائے دیش سانن آیارن کرن رب روش آمین یا رب العالمین.
دوباره اکھ نفر کرن فون چندی گڑھ چھو ونکس پی جی آئی ایس مزید دوپن پانچ سرجری کے تس کوتھس لیورس مگر ون حس چھن فرقی گژھان ون کرز آز جمعہ پہ دعا عرش والا کرو شفا کامل آئی کرو شفا عاجلہ عطا لکن جوان کال شگر صبح نہ وٹھنی بلکہ وہ تو بوز اسے ایک ساہی بسوں سے اپر بارہ مولا سید ظالمن یو سید سکو شکار تمیس اوسل حق تک کے خان رز گمت موتو کھال بلاو موت کس بلاو اس برکن چون انسان سن چلن موت کس بلاو اس برکن چون انسان سن چلن تو شو کوئی کھا بے نحلت اس تو شو کوئی دوہ گزراو تو شو کوئی اندی تیرے پر حساب کرن یہ کزن موت وقت چکریب حسن بصری عثمان مشن معلوم ہوئی بازر اسمز ماں آسی کپڑ دکان اسمز سو کپڑوں ہو تو یہ اندر پر بل رہے ہیں سو کپڑ ماں آسی بازر اسمز ہو تو یہ کپڑ اسمان کپڑ ماں کچھ اسمز سال نہیں مشن بات ہوئی سنائیز بشتی ہی کپڑ مشن خبر کی مشوش بکی ہی نزان اشن زانن بازر سمز ماں آج سن کپڑ غورتنو کے سون اپنا بائن خبردار مسلمانو اگر تو کوئی آج تے یہ چیز سمجھو اگر نہ آج تے کوئی یہ چیز فکر تر واللہ شکر سانی فطر یہ زواب یہ سانی فطر دے بڑا مصیبت آخ یہ لگن کیسے پاک فکر تر مزارن کن نظر کر پتھر تیمیت سنو بر کم پہلوان کم بادشاہ کم جسیم من کس قبر کرن گرنے اللہ تعالی قبر پر نور سانے نوات انسان حزین غریبین ہنے نوات انسان آمین یا رب العالمین حساسر کشم سافن سو اللہ یاد کرتن نوام کی مسلمان قبر بس از دارت تو تیوان چمارت کہاں توک نگار اس مزمان کام آس نوام اس کام آس شانس اس کام آس اشوال اس کام آس غیف بستی آن یوز گزرے ہو پد دو بچوں کے اندوں کے ایک اوہن نگار اس مزمان چھاس گاہ دے پہ ہونا کرچ مرنو پچ بچ لپن تیاری کریو مولی سب بلائی ہن جلدی ایمس پڑھو جناس گسل دنوان ایمس ہن جلدی بلائی بے کبر کھنن مول ایمس کلیو جلدی فون یا ہن بلائی بے تکنی کبر پوری دور یکمن چھن دیری کاری یکمن چھن جلدی کاری ایمس نے تجہیز و تکفیر کریو انتظام بچل آئی نکر خیر جلدی پاہم کریو خیر زیر ملائی کیو اس بھی ہو جیتے ٹھکان چسون اکوئی سو کبر ٹھکان چسون اکوئی سو قبر اخر کار اس پہ سر میں تو یواد اخر کار اس پہ انتل وادن مچتل شمن داہ کاؤن سمین والدن تین والدن اس سے رسول آو پکن حضرت آدم علیہ السلام سے وقت پڑتا عیسیٰ روح اللہ عیسیٰ علیہ السلام سے وقت پڑتا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تین دی مبارک وقت پڑتا روزی سلسل برابر پکن قیام دے ساتھ سر نشکر اندر رسول اللہ اوی مولانا انور مان قبر بس از دارت تو دیوا چمارت تاکی ام لن آتن سو اللہ یاد کرتن عمل پنن نے پڑھا نماز تلاوت زکاة روز حج امر بالمعروف نہی عن المنکر صدقات و خیرات یم چیز ہے یم بتا کاہی نے بتا کیوں سے مس دامن اس اپ کر ہی نے بتا کیوں سے پت پت کو نہیں نے بتا کا من مرشد تو مرد بیمار یہ نے بتا تو سن چلا بن یہ نے بتا صرف ایفان امر بتا نجیس امر تلاگ میں مجلس بتا مجلس امر تلاگ میں نجیس بتا اگر مولد سنس عمل نیچیس بکار بھائی نیچیس سنس مولد سنس لائکی
اس نوح علیہ الصلوۃ والسلام سوس حق حول تسنس عمل گس اسنس میجیز بکار تیلی اس ابراہیم علیہ السلام حق حول اولو لزم باکم مرو اندر تیم سنس عمل گس مولز ای بکار آزر سین بکار کار سنس عمل اینی کنسی بکار ولا تزیر وزیرتون وزر اخرى کار حکم کار سنن نیکن هن گوش دولی نتوی کار کار سنن گرہن هن گور یمی گور تنس میلی تنس میلی پانه بیر خیلی پان روز وہ ان خطر پایا اور وہ کیا سمو سوائے اوٹ بوری پندن شان و شیر برام و سپن بودی میں اتو لے اور وہ کیا سمو سپن اخرہ کا سمجھ تو چون کھنے آنے مر ہم کو بور میں تی پانا ہی تو اللہ اوٹ بوری پندن شان اخرہ کا سمجھ تو چون کھنے آنے مر ہم کو بور بودر پانا ہے پندن پیکن اون توش چھلن پانا اون دنو ساسن گندگی لڑ سو صاف کرن پانا ہے پدر سیون بڑ بڑ ڈیلیگیشن فاروق کی عظمت سے ملاقات اس فاروق اور روم پہل ڈیلیگیشن کی ملاقات اس پتہ پانی بلا ہوں نہ درس سان سردار امیر المومنین چاشی جذر کھڑے جگر ہر شی تہ بنس کھڑے چار شو گنگی کرن اونتن صاف یہ وجہ نہ مسلمان ہو امیر یہ شو اونت گندگی وقت کا فرماؤ موسس ان چھ چھ بو پنن تکبر پڑ رہا ہے ان چھ چھ بو پنن تکبر پڑ رہا ہے یعنی کنی ساتھ تکبر گرسی سوئی صلاف ایس وانن سو شخص دیس اکثر کانی گرسی سو بیس بروار تو بن راز اساس این سو چی تکبر کم گرسن این سو چی تکبر پھٹا میں بیس انسان صلاف ایس اکن سو بیس بروار تو بن راز اساس باز انن بیس بروار ہے تو آگے این سو کیس این سو تکبر کیا اشی زمین کی نکی اشی زمین اس میں اوشت اسمان اس کن کا تکار ہارو کی عظم اور تم جس سے تم تکبر کر رہا ہے یہ ہارو کی عظم رضی اللہ تعالی رضی اللہ یہ نہ بنی کن تکلیف فلن چیز بکار تکلیف فلن چیز بکار واللہ اگر ایک چیز ہی بکا سوائے فلن اللہ تیشی ورن مولانا انو رحمت اللہ کہتے ہم لن لگان سن سو اللہ یاد کرتن اخری کا نصیت چھینچ انور ستھو کم ای برادر بجز کی بے مکی حمل سو اللہ یاد کرتن بیان کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنن ترمذی کے اندر حدیث صحیح درج حدیث شیخ البانی کے ان حدیث صحیح قرار راوی حدیث عبداللہ بن بسر رضی اللہ یہ فرمایا شخص آخر در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرض نے کرنے ان شرائع الاسلام قد کثرت قد کثرت قد کثرت علی فاخبرنی بشیء اتشبت به یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شریعت کی احکامات کمزوری ہی وجہ بجلی کی وجہ آئی تم احکام میں رڑھ ہوئے یہ تو ہم ردے وقت فکر میں سمجھا اب اس کو مشوش بزر مشوش کمزور بزر مشوش کمزور آسا بار شوش کمزور مشوش بزر یہ شریعت ایک احکامات چی ان شوئی گھلی بھی ون میں پڑھ مانا کو مشوش کا اصل اوپر تیمن پر عمل ہے کروئے گئے اب ایشو ربس جوانی بزر عبادت پاس اوہی شربت جوان سن بیکت رہا ہوں پاس اوہی شربت جوان سن معاذان پاس اوہی شربت جوان سن عبادت پاس اوہی شربت جوان سن سن کو خیرات کرن پاس اوہی شربت جوان سن جوانی رب سن وقت رتاوی پاس ربش جوان سن جوانی بار زیادہ پاس اور جوانی کے اوپا ہے ربشی جوانی زیادہ دو ہے ربشی جوانی دو ہے یہ بجر چھوئے وقت بجر سوئے سوچ وقت تے بڑھ بجر سوئے سوچ وقت تے وقت چھو جوان تو جو تم کوئی جوانی چھو کوئی بجرے میں کوئی سوچ وقت تو ہندی کیا وقت تے شوار اک چیز سن بڑھن کیا سگے اکل اکل چھن بڑھن وقت چھو تمام چیزن نمان زوا تمام چیزن پر چھو بجرے میں وقت اس پر چھو بجرے میں وقت چھو جوان تو تم جو تم شکل چھو جوان نفر بیو وقت تی بیو اک چیز چون بڑن کیا سگئی اکھ اوہ یہ سی پانی اقلی حفاظت سامی جوانوں کر پانی اقل تیز آئی ڈرگس گئی شراب چیچے چرس چیچے
زرعیل یہ عقل کی طرف پانیم خراب عقل چھن بڑن کی باقی چھ انسان بڑے وقت سے اللہ تعالیٰ کے بزرگن خاص ان کر عرض شریعت کے احکامات چھ کمزوری ہی کی وجہ میں پر دوری بین کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ان چھس کمزور بزرگ چھس بڑا گو یاد تیرے وشن مصبر آئی دین چھو تیرے جوان نے حکمت رکے ان شبہ دکھا ان کر عرض میں ان تو یا رسول اللہ سہل کام آسان کام ہو ان تو میں یس میں کارن سہل تا آسان یہ پر ہمیشہ کوئی عمل تھا مگر صحابہ کے ساتھ رسول کریم فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے میں نسخہ یہ جو بڑی کے نسخہ کے سارے نہیں بدل گئے کوشش کے سو بشاش کی جو روئے پر نبی رحمت اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ کیا فرمو ہس لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ سحر عمل چھے پانی میں زیادہ زن ہمیش ذکر سکتا امی زیر کریز ہمیش رب العالمی سن ہا یا رسول سفید ریشن بزرگ لکت سار سفید ریشن بزرگ گابت کر سفید ریشن بزرگ چوبی لکھا بن سفید ریشن بزرگ بوئن دیدہ پر ہمیز دیم یہ چاہن ہمیز دیم یہ چاہن وزن کرن خرش ہمیز دیم یہ بوئن دی حسرت اول بوئن دی ارمان جلس من جوان بوئن دی خواہش سر جلس من یہ دپن یہ دمیون ملوید پر ایتی ہمسائے سے تڑائی ایتی بدلکوئے سے تڑائی ایتی برادری میں لڑائی اے بزرگ سفید چیریش کیا خبر بلاو کا رہی چشہ بھی انتے حسرت جوان چشہ بھی انتے خواہی جوان چشہ بھی انتے آریزو تو تمہ جوان چاہ بیوخ پنٹے گئی نیچا آریزو بزرگ پنٹے بڑی نیشان تمہ پنٹے گئی نیشان حسرت بڑی بزرگو پنی بزرگی کے لئے بلوچ مبنیو دکان پی جنب الزین واللہ شسو مدن عدیو قسم اکیس استادس نبی علیہ السلام سنچ حدیث ایاکو الجلوس بالفروقات سر کی فرکوزیون بیاوا پت قسم استادس اکیا وجہ تیمین وارا وجوہا دکن مگر دنیا بھی اخوا جبانے زمان یو سر کی فرچ بیمز جو بے عزر کا سر بزرگو پنی عزر اکیو کرے گرن مزدی رب سے ذکر ہوں کے لئے احتمام قرآن اگر وہ تو زانن چھو پڑھو حدیث اگر وہ تو پڑھن چھو زانن کتاب اگر وہ تو پڑھن چھو تاگر سبحان اللہ تا یہ پڑھو الحمدللہ تا یہ پڑھو اللہ اکبر تا یہ پڑھو لا الہ الا اللہ یہ تا یہ پڑھو اگر تو یہ زہان تا یہ پڑھن چھو سبحان اللہ پڑھو الحمدللہ پڑھو اللہ اکبر پڑھو لا الہ الا اللہ پڑھنی شکاہی اگر یقین پہے بوزیو کیا فرمو محمد رسول اللہ صحیح مسلم اسم زروائے فرموک احب الکلام الاللہ اربعن رب العالمین اچھو صور کلمہ صلیف وقزاب محبوب صور کلمہ صور باہنی چیرے مولے بلر تیمان دیو اشن قرآن زاننے اس کیا پڑھا اشن کتاب پڑھن زاننے حدیث پڑھن زاننے پڑھا کیا رب صور کلمات محبوبہ نمبر آخ نبی رحمت فرمو صلی اللہ علیہ آگو سبحان اللہ بیا کلمہ کو الحمدللہ بیا کلمہ کو لا الہ الا اللہ بیا کلمہ کو اللہ اکبر پتھر موک سلتی پتھر موک سلتی تو ایک تیمی کلمہ سلتی ابتدا ہر چھنک یعنی کام پڑھے کنگوڑ سبحان اللہ کام پڑھے کن اللہ اکبر کام پڑھے کن لا الہ الا اللہ اگر وہ یہ کوڑ ذکر کرو تے چھو بہتر افضل طریق ہے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر اگر یہ کوڑ پڑھے نہ تھے کیوں الگ الگ پڑھے سبحان اللہ الگ بیٹھ الحمدللہ الگ بیٹھ اللہ اکبر الگ بیٹھ لا الہ الا اللہ الگ بیٹھ بیان کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح مسلم اسلام احب الی مما طلعت علیہ الشمس ہمو قشب بطا یہ کودا شو اس محبوب آفتاب یہ یہ چیز اس پر تولو بس آفتاب جو سر سکا اینا بس پر تولو ہمو یہ یہ چیز اس پر آفتاب تولو چو بس یہ مو تمام چیزوں کو چیزا دلتے ہو یہ مو اتصور کلیم رب العالمین اس معنی کو دنیا خود چو دنیا اس پر سیکھے اس پر چو تم خود زیادہ پوچھ اللہ تعالیٰ سے یہ مو اتصور کلیم
یہ تو سنن ترمذی بڑی حسن درجی چھ روا بیان کرن عبداللہ ابن مسعود سری پر رضی اللہ تعالی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمان دپن بیان کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقیت ابراہیم لیلۃ الاسر ابی میرائی چھ رات مس کر میں ملاقات جدی امجد سے باب صاحب سے ملت کس باب صاحب سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو والسلام میرائی چھ رات مس کر میں ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات تم کیا فرمایا قال یا محمد تم فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم فنس امت اسر زمین سلام وہ اشصف السلام حضرت ابراہیم علیہ پنی سمت ساز من زمین سلام تم کرز خبردار امن من زی ان الجنت طیبت التربح عذبت الماء و انها قیعان ابراہیم علیہ السلام نے فرمو امت ساز من زی سلام دیوان گا نتک جنت اچ میں شوار آسر رب آسوات ہو جنت آسر امن حضر من زی جنت اچ میں شوار آسر امیک آب امیش تریش شوار ذات نیر امیش زمین چھو بالکل ہموار یعنی اچھن سنر وغیر زمین چھو جن کسا ہموار اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تن پت ونزا زمین چھو ہموار زمین چھو یو اخ زمین اس یوس یسی کولی رون شجر کری کری سکر جن تی زمین چھو ہموار سنر وغیر پہاڑ تو کنے جائے اور جن تی زمین چھو پتا کرزا وسیش تو ہیکی نا انداز نہیں ہے جن تی زمین چھو پتا وسی کرزا شیر یس جہنم مز آخری حکمت نیر میں جہنم مز نبت ام اس کے لئے اللہ تعالیٰ مانا روایت کرمان شیو اے ربس ربا وانتے کور تھے سب جہنم سو کور کور مگر ام جہنم کی نار سچ میں تہیر رکھے رہے ربا میدیت محلت یہ نہی مز کرہا تو بتا یہ میرے سال ہے شو اس چونکہ وہ چھ جان کی مزہ اتو کہ یہ نیوان تہیا وشن نیوان سے صحیح رب دی اس اجازت دے بس ان پتہ نہ شک نہ تمام یہ بابا یہ شو اخری تھا سپورٹ تو جہنم میں رازا کی شو کرے تھی رب دے بس دس طرح نہ ہے مز بتا یہ کرے بہت ہی بے صاف ان کے سکھ رہے ہو سوری ان پتہ شی دروازہ اپ کلن دروازہ یہ کہ ارز ربا یہ دروازہ رب دے کوئی جنتو دروازہ ربا بدھا ہاتھ سے ٹیک بلگا ہر دو ہاتھ سے رب دے بچا ان کو اخری خواہش رس ربا یہ شو اخری خواہش اللہ تعالی دی اس اجازت وایت اب جنت کے دروازے سے نش ائی کہ نے ٹیک دیا سن دکھ دیا سن اندر بوج شو ہوا یہ کہ ان سے کم کلام کرن اندر ان سی من نہیں جنت ربا بات سا جنت سے بوچھا کم از کم نبر کہیں یہ جنت دروازے کھول ان سی من ام پتہ سے خواہش کر دیتے نا روایت کرنا چھو یعنی میں جنتس کو نظر کہی یہ بھی جنتس میں بڑی بڑی کوئی جنتس میں چھو کوئی تھی نبی رحمتو فرمو ایک اس کوئی سنتا ہے فرمو بھول ایک شخص از گیسے بھولی سواری کا موک شو جنتس میں ایک شخص از گیس بھولی سواری کا موک شو ایم اس گیر دلس میں شو بھولی یہ آنی یہ شو دنیا یہ مدر خزویا ہزاروں خواہش ہے اپنی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے بہت نکلے میرے ارمان پھر بھی کم نکلے یہ گسن انسان اس خواہش پور ڈیزائر اس گسن میں دنیا اس مسکور اگر تو یہ سن چھو سانے خواہش بس تمام پور بس کے لیے سن جان بس رب اس وقت نو جان بس میں سارے دے آمین یا کیا ان کے دراس میں شور بتا ہاں بھولی سوایا بھولی ہمیں سب بند بھولی تو ان سی من اس کا بھولی سوایا نبی رحمت تو فرمو یہ کہ ایک اس کلی کے سائے اس تر بھول سوری حق اس وری اس کلی سائے ماں ایک سی کلی کے سائے اس یہ کہ اس بھول اس کلی کے سائے اس تر لائے پاکن حق اس وری اس کے لئے بھول سوری این ایک کلی سائے ماں کلی وہ ان کو یہ پوری آسن جانتا سمجھ تو یہ کلی تک قداوار کلی یہ کلی تک قداوار کلی آسن یہ کلی جانتا سمجھ کلی یہ کہ ربا سارز ربا جانتا کے بوشنے میں نورے میں دیتے پہ اجازت اندر اصول دیمان دیمان کلی کس آئے سا رب دیتے سے انہوں تو انشی آخری کھائش دیتے سے ربا یہ شمائی آخری کھائش رب دیتے سے اجازت یہ بھی کلی کس آئے سا روش ان کھول بہترین کوئی یہ کہے عرض ربا بیس کلی کس آئے سا اللہ سے آخر آخر بارا کی وارا ہم کو یہ دھرمین سا آئے سا پر تو اسی آپ کو ہم محل آئے یہ کہے عرض ربا یہ کیا ریش محل یہ کون محل ریش جنگ جنگ ربا بو اچھا ورد بچھائی
رب دیگه سوال میشه آتی کاش ربا ونچی یه آتی کاش مال یه جنگی کس محل اسمس ام پتی نبر نی دل ترس نه محل مز نبر نیو مگر اینه الله تعالی دیگه سعی میکنه بانه دیماشی یه تین باره دا ونچون کیم دما آخری دماش پیدا کرده بود جای جنگ دیت زیان یک نیم از دیت سبحان نبی رحمی تو فرمود سلام حسن فرمود الله تعالی و نیم سنان بند دیتا دیمای جای خوش گسته سه زمینی که سه آسمانی یه سه زمین دیمای جان کسی اکثر گسته خوش سه زمینی که ته در تا اگر این کول رو پتر لاو که زمین کو تا بنا بای رب دیمه دیتا دیمای یه سه زمین سه آسمان دنیا سمت یہ زمین دی میں جان کس مس پوش گس کا نبی رحمت و فرمو یہ بند کے عرض ربا سشکا مسجد مزاق کر اللہ تعالیٰ ترائی اصل یہ یہ حدیث پر بیان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم امو تو اصل پتل نبی رحمت سے دیم دنیا مس گر رفا تبی یہ مدت گزرے یہ حدیث پر بیان عبداللہ ابن مسعود کر رہے امو تو تو اصل یہ حدیث بوزن میں نشت مدت طریقہ تو اصول فرمی با اصحان مگر مشوش اخ موقع اس پر اصل مرام مود رسول اس اس پر چاو نبی علیہ السلام پای کیا رسول کی مود قیدن اس سے زاد کی ذل جلال حضرت صاحب نے کہا اللہ تعالی تعالی اصل نے اس میں علی بن رام سن شایان شان چھ مزا اللہ تعالی دین اس تیرزا زمین دے اس اخری جہان میں یہ جان نماز آزادی کرنی یہ تا زمین دیا سلاح کرا یہ تا سخ زمین تسا تا اسمان دنیا تو یہ اسی جن تسم زمین تو شو یہ دیکھ مرلن کرن حساب تنالن کرن حساب تو ایک کلیم کوش جن تسم دو سلاح تلا اس ایک رن ہی ایک تا لگ ابراہیم علیہ السلام من نبی علیہ السلام اس پنی سمت اس پنی سلام ایمان اگر جن تسم زمین چون ہم وار فیچو سنے رو دیا یہ پر نڑو لگت اچھ زمین ہم وار مگر اب زمین اس بیو پولی شجر کری کلیو شجر کری کتوک کری اس پر سبحان اللہ یہ مکور اکلت انسی بابد اکول آخر ہونا سبحان الحمدللہ یہ الحمدللہ اور انسی بابد اکول قرون یہ مکور اللہ اکبر ان اللہ اکبر بابد اکول یہ مکور لا الہ الا اللہ ان الزکر بدل جنب اسمس کیا حرون تو اکول شروع جنب اسمس یہ زکر بزرگو ان بزرگن کو عرض مدیو سال مستیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے قتزن ہمیش پنن زبان اللہ تعالی سن ذکر سے کیا پنن زبان کی زبان ہمیش رب سن ذکر سے یو تام یہ زبان روز بھی ذکر سے تا تو تام روزم مطمئن کہ قیامت ہی نہیں کیا یا مسلمان رب سن ذکر کار یا دم اس قیامت کریم صحیح مسلم اس مشیح روایے انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرمایا نبی علیہ السلام کو فرمایا لا تقوم الساعه حتى لا يقال في الارض الله الله زمین اس پہ نہیں ہر جس کے تو کام کیا یہ کام رو زمین اس پہ ذکر کر نور اللہ اللہ تعالی نور یہ کام رو زمین اس پہ موجود قیامت کی یہ سب رب سن ذکر کا اس بات اللہ تعالی نے فرمایا اللہ تعالی نے زم نہیں سن کیا میں نے اسی زو ذکر ذکر واحد واحد ذکر ہون کے لئے احتمام عائشہ رضی اللہ عنہ فرمان کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یدکر اللہ على کل احیانے نبی علیہ السلام و سلام اس ہر وقت اللہ تعالیٰ سے ذکر مز ذکر مز اس تو اس یہ پہنی مرنے اور رائے چھوٹی ہی کا لا یو ذکر کرنے تو اس بارے من شہر وصل سفرس فجہ کرو دیشو موسیٰ پر سن دعا رب قبول کر تو اس شہر تا وصل سفر دیشو آپ دن کو تو ایتے لیکن کسرت سن درود پر قصر تھم ذکر ہوتا احتمام کے دائی مجھے انسان اس بہن دن لیا سے یہ وقت اچھے روز گزار نہیں آ سکے یہ کیسے کہنا رب سن سے کون کرن کرن کے رب سن سے بھرم اندر رشو بھی ہے اللہ تعالیٰ سے ذکر کے فَدْقُرُونِ اَذْكُرُكُمْ وَشْكُرُونِ وَلَا تَدْفُرُونَ تو ایک انہوں اللہ تعالیٰ یاد تو ایک انہوں یاد ذات نزل جلال حضرت اللہ جلد شانہ جلد ذکر یا تو رب کے ہوں یاد تو ایک انہوں اللہ تعالیٰ یاد صحیح مسلم اس نے روایت فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ مقر بیان مشروع رب فرمو یعنی شو حدیث خود سے قرآن مجید پت یا حدیث اس چھو بلا درج بات درج شو حدیث خود سے تیم پر جو حدیث رسول اللہ درج نبی علیہ السلام فرمو مشروع یقول اللہ تعالی مشروع اللہ تعالی فرمو انا عیم در زن عدیبی
بوشس بندس سيتي تمسيدي گمان مطابق سلوک کرو بوشس بندس سيتي بندس سيتي گمان مطابق سلوک کرو یعنی میون بند مین ذکر شکار بوشس ان سوی جاس یعنی بند میون بند مین ذکر کرن بوشس ان سوی جاس اگر ان بند صرف دل اسمس کریا اور فرما اگر میں صرف بند دل اسمس کریا سشمت دل اسمس کرن یاد بسن پریشتن مز کرن یاد اور شنا دل یعنی کہ اللہ تعالیٰ کس پریشتن مز سوان ناوی رب کس پریشتن مز سوان فرز کرتا تو شنا رب کرن دل اسمس یاد رب چھوٹے پریشتن مز کرن یاد تو شو اللہ تعالیٰ اس اخ باشت دا سن نزدی اللہ تعالیٰ شو اخ اخ ایمان تو نزدی تو شو اللہ تعالیٰ اس اخ اخ دا سن نزدی اللہ تعالیٰ شو نری مزرانی تیمان تو ایمان دشتی باق مزرانی تیمان اللہ تعالیٰ تعالیٰ تو شو اللہ تعالیٰ اس کن بایدو کنان اخ کجم اللہ تعالیٰ شو دورن دورن ایمان تو بایدو اللہ تعالیٰ شو دورن دورن ایمان تو ایمان تو ایمان بایدو شو اخ کجم اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کن اللہ تعالیٰ سن ذکر نبی رحمت و فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو جسے ذکر کرن اور چھنا آسنا جسے ذکر کرن اور چھنا ایشو مستجاب و دعوار دارن دار ان سن دعوا شنا اللہ تعالیٰ رد کرن ذکر کرن اور اسم دعوا شنا اللہ تعالیٰ رد کرن حدیث کیا مفارج سلسط اللہ یرد اللہ دعاہم تر شکل شکل اللہ تعالیٰ شنا رد دوار عدی کرن تکنین شو آقوس جس اللہ تعالیٰ سن ذکر آسے کسرت سان کسرت سان رب سن ذکر کریو قصرت سان قصرت سان ذکر اللہ تعالیٰ سن ذکر یہ میں وہی سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر بیاشو ولا حول ولا قوة الا فرمون کیم جیتی پورنا ولا حول ولا قوة الا بالله سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا قوة الا بالله فرمون کیم جیتی پورنا یعنی جیتی پورنا اگر سمندر پسز برابر دی گنا اسس تم دی کے ساتھ کام سمندر پسز برابر اشی سار نے یقین اش بن نے تے کہا شاہد یہ محشر چھ محمد رسول اللہ نبی علیہ السلام نے فرمایا پیشہ مانو نون شفاعت کمن اس قیامت کی دو کمن کر شفاعت قیامت کی دو حدیث کے الفاظ بکر شفاعت قیامت کی دو تموی یہ مصدق کی دل سان اس پر مزدا الہ یا بیس حدیث اس میں فرمو شفاعت آسی قیامت کی دو خاص تمہیں نازل امت کے لئے کتر یہ وہ صبح کے اوقات ہیں شام کے اوقات ہیں میں اس مقدر ذات اس پر آسی ضرور روایت ان کو صبح فجر بعد دبلے مغرب بعد دبلے اور بعض علماء فرمو پہلی نماز پتہ نبی علیہ السلام اس پر درود تعداد چھنے ان کتر کی یوں تا مسلمان یہ چھ درود پڑھن تو کیوں کہے گے نبی علیہ السلام تو شفاعت چھو یا چھا دل چھو یا چھا لیکن شفاعت کرو رسول برحق صلی اللہ علیہ وسلم تیر پیر دین ذات اس پر دور کشی ذکر ہے اللہ تعالیٰ شاہی میں پکم دیوا پانیم زیو تریم ذکر اللہ سے تار رب سن ذکر سے تریم پانیم زیو تار اہل الحدیث چن ذکر ہی منکر کے ایک جو یا یہ پر بعض لوگن غلط پہمیش اہل الحدیث چن ذکری پر مگر شفاعت خطا حضر اشتر امام پیان سلام اشتر زمین افتر اقل مسجد شریف اسے اس پڑھا ہو اللہ اکبر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذل جلال ہم پر پڑھا باقی مسنون افتا آیت الکرسی پڑھا رسول برحق صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی آیت الکرسی پر فرض نماز پر بعد صلاة المکتوبہ یہ فرض نماز پر آیت الکرسی پر جن دست امز درمیان چو سیت حرم موت اگر امز موت آبی کے سدوی دوکر داخلس آیت الکرسی چھنے اس پر سبحان اللہ دہیلے الحمدللہ دہیلے اللہ اکبر دہیلے اگر رب دی ہے توفیق دے تو ہیلے دے تو ہیلے تو سوئی تو ہیلے پر آؤ حتش جنتی ترہا وہ کم انو ہے جسے چھو وقت کم از کم پہلے نماز بعد ایک ایک لے قل ہو اللہ احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب حجر بات تو مغرب بات دے لے اشن بھی ہونے مجھے بس اس کا پہلے بار دہیلے کم از کم دورو اشن بھی ہونے مجھے بس امام پیان سلام سوال لڑکو وطن کرن تو خلابا زمتی شن ذکر ہی کرن تاولی شیش پانی تے لگن دیو چن ذکر کرن اشی بھر بار اس ذکر خطر ہوئی کیوں ذکر میں ستاری صبحی فسنون ازتا شامی فسنون ازتا یم پڑیو یم ان کے دو اعتماع اہل الحدیث شن ذکر مقال ہاں ان دوش پر لولی پر انفرادی لولی پر آس تو کہا ذکر کرن صبح اسنے اہل الحدیث جمعہ سکارن بائی
اهل حدیث چھ ذکر پر ول ہزار زور ذکر اس مسلمان کثرت خان کر اللہ تعالی دین بوز عمل کرن توفیق واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.